اور امام مالک اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل ان اکابرین نے کچھ اور فرض بھی لگائے کہ سنت سے ثابت کرنے کی یہ بھی ضروری ہے. جس طریقے سے فرمایا پوری کا کرنا, نار میں پانی کا جلانا اور جھاڑنا, اور اس کے ساتھ جو ہے نیت کا کرنا, پے در پے اردو کا ہونا, تفصیل خدا نے رکھی ہے کہ پہلے روح پھر بالو پھر یہ سر کا مطلب پھر بہت ہونا, یہ تفصیل کے جب پھل ہیں. یہ دوسرے امام ان کو پن کہتے ہیں اور ہم ان کو سنت کہتے ہیں. یعنی کیا ہمارے نزدیک پوری کرنا اردو میں سنت اور حسن میں پڑ رہے ہیں, ہمارے نزدیک نار میں پانی ڈالنا یہ حسن میں فرض اور اردو میں سنت لگ رہا ہے. اور اس طریقے سے نیت کا کرنا ہمارے نزدیک یہ کیا ہے, مجھے خود بہت سنت ہے یا بعض نیت کے ہیں, یعنی یہ سنت ہو گئی. اور کیا ہے کہ تفصیل, یعنی جس طریقے سے ہم یہ کر رہے ہیں کہ پہلے انسان منہ بڑے پھر بازو بڑے پھر اس کے بعد سر کا مسئلہ, یہ تفصیل کیا ہے, یہ تفصیل ہمارے نزدیک کی سنت دوسرے آئمہ کے نزدیک پڑ رہا ہے. اور پیدل پیدل یوں ہے کہ آپ نے پہلے منہ دھو لیا, اب اس کے بعد منہ دھونے کے بعد مستقل بغیر کسی کام کیے اسے اس مجلس چھوڑے آگے بعد وہ دھو لیں. جب بالوں کو دھو لیا تو تاخیر نہ کرے کسی کام میں مشغول نہ ہو جائے, سر کا پتہ جانے, سر کا پتہ جب آپ نے کر لیا تو کسی اور کام میں مشغول نہ ہو جائے, نہ کسی گلے ہو نہ مجلس چھوڑے پاؤں پاؤں کو دھو لیں. اس کا نام ہے تفصیل. ہمارے نزدیک یہ تفصیل سنت ہے اور دوسرے آئمہ کے نزدیک یہ تفصیل فرض ہے. اب آپ سمجھ گئے یہ بات. اب اس کے فرض اور سنت پر میں چلایا ارض کروں تو آپ کی سمجھ اور فارم سے نہ بڑھا کے اس واسطے میں اختصار بھی ارض کر رہا ہوں. اب آپ سمجھ گئے ہمارے نزدیک بات یہ فرض ہے اور بات ہمارے نزدیک سنت ہے تو دوسرے آئمہ کے نزدیک فرض ہے. تو اب انہوں نے فرض کس سے لیا؟ فرمایا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث ان کے نزدیک فرض ثابت ہو رہا ہے اور ہمارے نزدیک ان کی سنت ثابت ہو رہی ہے. یہ اپنے یعنی اجتہاد کی بات ہے. اب آپ یہ سمجھے اب وضو کا سنت کے طریقہ پر جانا یہ اتنا بڑا اجر ہے کہ جب انسان وضو کو سنت کے طریقہ پر ادا کرتا ہے تو اس وضو کی تکمیل کے بعد اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے آپ دروازے جنت کے کھول دیتے. تو اب یہ آپ فرمائیں کہ دروازے جنت کے وضو پر کھولیں, جب تک ہم نے یعنی صحیح وضو نہیں کریں گے تو ایک ذرا بھی فرق آئے گا تو دروازے بند رہیں گے. جب مکمل سنت کے مطابق ہم نے وضو کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ترمذی شریف کی یہ حدیث ہے کہ ترمذی کے اندر یہ حدیث ہے کہ خود حق لہو سمانیت ابواب الجنہ خود سو سما پار نبی علیہ السلام, کہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جاتے ہیں جب انسان وضو مکمل کر لیتا ہے. اب وہ وضو کہ جس کے کرنے سے جنت کے دروازے کھلتے ہیں وہ وضو میں نے سمجھانا ہے. آج آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ ہم نے وضو کون سمجھنا ہے کہ جس کے لیے جنت کے دروازے کھل جائیں, اور ہم یعنی ہمارے لیے نماز جو ہے جنت کے